طرف دوڑ پڑیں گی. افسوس کی بات ہے کہ ہم مسلمان آڑ بن چکے اسلام کے اور لوگوں کی قبول اسلام کے بیچ اپنی بدکاریوں سے، اپنی بدعمالیوں سے، اپنی بے دینی سے. یاد رکھیں، کسی غیر مسلم کو کبھی اسلام سمجھائیے، اس کا تعارف دیجئے، ارے تو اچھا اسلام ہے کیا، تو مسلمان کیوں اتنے برے ہیں، تو پھر وہاں اپنے ہی دانت اپنے ہونٹ بولنا پڑتا ہے، ان کو کیوں دیکھ رہے ہیں آپ، ادھر دیکھو نا. نہیں ایسا تھوڑی ہوتا ہے، تم ماننے والے نا اس کے، پھر ایسا کیسے. تو ہمیں اس اعلیٰ اخلاق کو اختیار کرنے کی ضرورت ہے. تو آیت نمبر 8 میں فرمایا، السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. ناظرین، اگر آپ کو اس ویڈیو سے کچھ فائدہ ہوا ہے اور آپ سمجھتے ہیں دوسرے اس سے فائدہ اٹھا سکتے ہیں، تو آپ ضرور اسلامک ریسرچ سینٹر کو آپ تعاون کریں، ہمیں ڈونیٹ کریں، تاکہ ہم ایسے ویڈیوز بنا کر دوسروں تک جو ہے پہنچا سکیں. آپ اپنی رقم ہمیں بینک کے تھرو یا ویسٹرن یونین کے تھرو بھیج سکتے ہیں، اور ہاں کوئی رقم چھوٹی نہیں ہوتی. اس رمضان اور آنے والے رمضان بھی آپ ہمیں یاد رکھیں، تاکہ آپ کی زکات و صدقات ہم تک آپ بھیجیں. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.